अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं अर्ज़ काज़मी और आप हमेशा की तरह से देख रहे हैं भेजा फ्राई। जी हाँ, भेजा फ्राई के नए एपिसोड के साथ हम हाज़िर हैं और इससे पहले कि हम चलें न्यूज़ की तरफ, आप सभी से रिक्वेस्ट है कि जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। साथ-साथ बेल आइकन को भी क्लिक कर दिएगा तो हो सकता है आपको नोटिफ़िकेशन मिल जाए, हो सकता है ना भी मिले। खैर, ये तो चलता रहता है लाइफ़ में, लेकिन मैं आपसे जैसे कि कह रही थी कि गर्मी है, बहुत ज़्यादा गर्मी है और इसी वजह से मैंने कहा था कि लोग जो है अपने सर को कवर करके रखें, सर को ठंडा रखें, इसलिए कि सर के अंदर कई लोगों के भूसा होता है, वो जल भी सकता है। लेकिन ये बात मैंने हरगिज़ राहुल गांधी जी के लिए नहीं कही थी। अब राहुल गांधी जी ने उसके बाद सर के ऊपर पानी डाल लिया तो फिर इसमें मेरा क्या कसूर है? ज़ाहिर है गर्मी तो है, वो कह रहे हैं, मुझे लगता है भेजा फ्राई देखने लगे हैं राहुल गांधी आजकल। खैर, हम क्लिप दिखाते हैं, फिर बात करते हैं। युवाओं के बैंक अकाउंट में गर्मी है काफी। जी, तो आपने देखा कि राहुल गांधी जी ने पानी पिया और उसके बाद बॉटल लेकर और अपने सर के ऊपर पानी डाला और कहा गर्मी है काफ़ी। और जी बिल्कुल यहाँ पर राहुल गांधी जी के बहुत फैन्स हैं, बहुत लोग उन्हें पसंद करते हैं और मुझे भी वो बहुत पसंद है, स्पेशली जब वो इस किस्म की कोई स्टेटमेंट देते हैं या कोई ऐसी कोई उनका क्लिप आता है तो हम लोग ज़रूर कोशिश करते हैं कि हम उसके ऊपर बात करें। जी हाँ, तो राहुल गांधी जी जो हैं उनका कहना ये है कि जी गर्मी काफ़ी है और इसीलिए देखें वो अपने सर के ऊपर आपको पानी डालते हुए भी दिखाई दे रहे हैं। और यकीनन वो भूसे वाली बात उनके लिए नहीं थी। अब अगर लोग आकर मुझे सोशल मीडिया पे उनके पार्टी के लोग बुरा-भला कह रहे हैं, तो मैं उनको ये बता दूँ कि मैंने ये हरगिज़ उनको नहीं कहा था। लेकिन बहरहाल राहुल गांधी जी की ये वीडियो काफ़ी वायरल है और ना सिर्फ़ हिंदुस्तान में बल्कि पाकिस्तान में भी काफ़ी देखी जा रही है और काफ़ी लोग बात कर रहे हैं। फवाद चौधरी साहब ने जिस तरह से साथ दिया है और कहा है कि जी अरविंद केजरीवाल हों या राहुल गांधी हों या ममता बनर्जी हों, वो आ जाएँ एज़ अ प्राइम मिनिस्टर लेकिन मोदी जी ना आएँ। ऐसा करके यकीनन वो मोदी जी का साथ ही दे रहे हैं और मोदी जी के जो वोटर्स हैं वो और ज़्यादा तगड़े तरीके से बाहर आएँगे और ज़्यादा दबंग तरीके से मोदी जी को जिताएँगे, लगता ऐसा ही है। यानी कि फवाद चौधरी साहब जो हैं जाने-अनजाने में मोदी जी का साथ ही दे दे बैठे हैं। अब बहुत से लोगों का ये भी कहना है, गवर्नमेंट का भी ये कहना है कि जी फवाद चौधरी साहब के स्टेटमेंट के साथ हम खड़े नहीं हैं, हमें नहीं पता उन्होंने क्या कहा और जो भी कहा है, उन्होंने अपनी पर्सनल एक राय दी है और उसके लिए गवर्नमेंट बिल्कुल ज़िम्मेदार नहीं है। दूसरी तरफ अगर हम नवाज़ शरीफ साहब को देखें तो नवाज़ शरीफ साहब ने कल उनको दोबारा से पीएमएलएन का प्रेसिडेंट बना दिया गया है और जो कि पहले उनके भाई शहबाज शरीफ थे और उनको हटा के दोबारा से नवाज शरीफ साहब जो है वो प्रेसिडेंट ऑफ पीएमएलएन बन चुके हैं, यानी अपनी पॉलिटिकल पार्टी को अब वो लीड करेंगे। लेकिन साथ ही नवाज शरीफ साहब का ये भी कहना है कि 1999 में जो एग्रीमेंट हुआ था हिंदुस्तान और पाकिस्तान के बीच में, वाजपेयी साहब आए थे और उस वक्त जो एग्रीमेंट किया गया था उसके ऊपर, यानी उसके ऊपर धोखा या उसको गलत तरीके से उसको वायलेट किया गया पाकिस्तान की तरफ से। ये बात जो है वो नवाज शरीफ साहब ने मानी कि इस चीज को या उस एग्रीमेंट को भारत ने नहीं बल्कि पाकिस्तान ने उसमें गलत किया था और इस वजह से सारे मसला पैदा हुआ। अब जो लोग मुझे और मुझ जैसे दूसरे जर्नलिस्ट को कहते रहते हैं कि जी ये तो हिंदुस्तान की बात करते हैं, ये तो पाकिस्तान के ऊपर गलत बात करते हैं, तो वो ये बता दें कि अब नवाज शरीफ साहब ने जो कहा है, जो कि 3 बार प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं पाकिस्तान के, उनके बारे में अब आपकी क्या राय है? अब आप क्या कहेंगे? ये नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान के खिलाफ बात नहीं कर रहे, बल्कि नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान को आईना दिखा रहे हैं। नवाज शरीफ साहब सच बोल रहे हैं और वही सच जो मैं और मेरे जैसे कई दूसरे साथी हमारे जर्नलिस्ट बोलते हैं और उसके बाद यहीं के लोग, ना सिर्फ यहाँ के बल्कि हिंदुस्तान के भी कुछ लोग कहते हैं कि जी ये तो और वो पाकिस्तान के अगेंस्ट बात करते रहते हैं। नहीं, हम पाकिस्तान को सही करना चाहते हैं, हम पाकिस्तान के सिटीजन हैं, हम यहीं रहते हैं, हमें पाकिस्तान से मोहब्बत है, हम चाहते हैं कि पाकिस्तान अपनी गलतियों से सीखे और आगे कोई गलती ना करे, खास तौर पर हिंदुस्तान को लेकर, ताकि हम भी कुछ सुख का सांस ले सकें, हमारी यहाँ भी इकोनॉमी कुछ बेहतर हो सके, हमारे लोग भी इज्जत के साथ रह सकें। बहरहाल नवाज शरीफ साहब ने बहुत हिम्मत दिखाई, बहुत बड़ी बात की। उन्होंने कहा कि बिल्कुल 1999 का जो एग्रीमेंट था वो पाकिस्तान ने वायलेट किया था, ना कि हिंदुस्तान ने, और उसमें पाकिस्तान की गलती को उन्होंने बिल्कुल कबूला। यानी कि आप समझ सकते हैं कि उस वक्त कारगिल जो की गई थी और नवाज शरीफ साहब को पता तक नहीं था जो वो कह रहे थे, तो आप समझ लीजिए कि उस वक्त भी जो हमारी मिलिट्री फोर्स है या हमारी जो आर्मी है वो कितनी ताकतवर है कि उस वक्त के जो प्राइम मिनिस्टर है
نہ ان سے پوچھا گیا، نہ ان سے پرمیشن لی گئی، نہ بات کی گئی، اور جا کے کارگل کر دیا گیا، جو کہ ایک بہت بڑے بلنڈر کے طور پہ پاکستان میں مانا جاتا ہے. اور نہ صرف عام پبلک میں بھی اب یہ بات ہونے لگی ہے کہ بلنڈر کیا ہے پاکستان نے کارگل کر کے. لیکن اس کے بعد پاکستان رکا نہیں، اس کے بعد کئی دوسرے واقعات ہوئے جو آپ نے ہمارے گیسٹ جو آئے تھے وسیم الطاف صاحب ان سے بھی سنے. مگر اب پاکستان کو سنبھل جانا چاہیے، پاکستان کو اس قسم کی غلطی نہیں کرنی چاہیے. بہرحال پی ایم مودی جو ہیں وہ دوبارہ آتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، اور پی ایم مودی جو ہیں وہ 4 جون کو جو ہے یقیناً پرائم منسٹر دوبارہ بن جائیں گے. اور اس کے بعد وہ کیا فیصلہ کریں گے کہ پاکستان کے ساتھ کیسے ٹرمز رکھنے ہیں، یہ تو خیر آنے والا وقت ہی بتائے گا. لیکن پاکستان کی طرف سے جس طرح کے نیگیٹو کامنٹس چل رہے ہیں، فواد چودھری صاحب خاص طور پہ جس طرح سے ہر کچھ دن کے بعد کوئی نہ کوئی ایک ٹویٹ لگا دیتے ہیں، کبھی کوئی ویڈیو کر دیتے ہیں، کبھی کوئی اور بات کر دیتے ہیں، وہ یقیناً مودی جی کو میں کہوں گی کہ وہ آپ کو فائدہ ہی دے رہے ہیں، آپ کو نقصان نہیں دے رہے. تو اس لیے آپ اپسیٹ مت ہوئیے فواد چودھری صاحب سے، کیونکہ جتنا زیادہ فواد چودھری صاحب دوسری پارٹیز کا ساتھ دیں گے اتنا ہی وہ ان کا بیڑا غرق کریں گے، اور جتنا زیادہ آپ کے نیگیٹو بات کریں گے اتنا ہی آپ کی پارٹی کو فائدہ ہوگا. اور ویسے بھی ہندوستان کے لوگ جو ہے وہ خود یہ ڈیسائیڈ کریں گے کہ ان کا لیڈر کون ہونا چاہیے، ان کا پرائم منسٹر کون ہونا چاہیے. اس لیے کہ ہندوستان میں تو پاکستان والا سسٹم نہیں ہے کہ جی اسٹیبلشمنٹ سے کہہ دیا، فوج سے کہہ دیا، ایجنسی سے کہہ دیا، اور پھر انہوں نے کہا ٹھیک ہے جی کل سے تم پرائم منسٹر ہو. ایسا تو ہندوستان میں ہوتا نہیں ہے. ہندوستان میں پراپر طریقے سے الیکشنز ہوتے ہیں، ووٹ پڑتے ہیں، اور اس کے بعد ہی کچھ ڈیسائیڈ کیا جاتا ہے، اور اس کے بعد ہی پرائم منسٹر آتے ہیں. تو اس لیے ہندوستان کے لیڈرز کو یا ہندوستان کی پولیٹیکل پارٹیز کو پریشان نہیں ہونا چاہیے. یہ اور بات ہے کہ اروند کیجریوال صاحب نے اس سے پہلے بھی جو ہے وہ فواد چودھری صاحب سے انہوں نے کہا ہے، ان کا سٹیٹمنٹ جو آیا تھا کہ جی آپ اپنے ملک کی طرف دیکھیے، اپنی فکر کیجیے، ہماری فکر نہ کیجیے. لیکن فواد چودھری صاحب کا کیا کیا جائے، ظاہر ہے فواد چودھری صاحب چاہتے ہیں کہ وہ تھوڑا میڈیا میں ان رہیں اور تھوڑا ان کی بات چیت ہوتی رہے، تو اس لیے وہ ٹائم ٹو ٹائم اس قسم کی باتیں کرتے رہتے ہیں. ہم بڑھتے ہیں آگے، اور ہم آپ کو یہ بتاتے چلے جی نواز شریف بکے نہیں جھکے نہیں، ایسے عظیم شخص کی بیٹی ہونے پر فخر ہے. جی ہاں، یہ کہنا ہے مریم نواز صاحبہ کا. جی ہاں بالکل، بکے نہیں جھکے نہیں، لیکن ہاں بھاگ ضرور گئے تھے. نواز شریف صاحب پہلے 10 سال کے لیے مشرف کے زمانے میں، یعنی جنرل مشرف کے زمانے میں سعودیہ چلے گئے تھے، اور اس کے بعد عمران خان کے ٹائم پہ وہ لندن چلے گئے تھے. تو میرا خیال ہے مریم نواز کو یہ بھی مینشن کر دینا چاہیے کہ وہ جھکے نہیں بکے نہیں، ہاں بھاگ ضرور گئے. یہ بات جو ہے وہ یقیناً کہنی چاہیے. لیکن ہم نے ایسا ہوتا ہوا پیپلز پارٹی میں فی الحال نہیں دیکھا کہ آصف علی زرداری صاحب کہیں چلے گئے ہوں، یا بے نظیر بھٹو کہیں بھاگ گئی ہوں، یا کوئی اس قسم کی باتیں ہوئی ہوں. لیکن بہرحال ظاہر ہے مریم نواز جو ہے ان کی بیٹی ہے نواز شریف صاحب کی، تو انہوں نے تو واہ واہ ہی کرنی ہے. لیکن بہرحال نواز شریف ہوں یا ان کی فیملی ہو، وہ اس سلسلے میں بڑے کمزور دل کے لوگ ثابت ہوتے ہیں کہ جیسے ہی تھوڑا پریشر آتا ہے، جیسے ہی تھوڑا سا ایسا لگتا ہے کہ بس اب جیل میں جانا پڑے گا، یا ایجنسیز تنگ کریں گی، یا کچھ ہوگا، تو وہ پہلی فرصت میں اپنا سامان پیک کر کے اور لندن روانہ ہو جاتے ہیں. اور اس بار بھی ہم نے نواز شریف صاحب کو دیکھا جب عمران خان صاحب کی گورنمنٹ تھی کہ وہ نکلے اور چلے گئے. عمران خان کے بارے میں بھی کئی بار لوگوں نے کہا کہ جی عمران خان صاحب جو ہے ان کو بھی باہر بھیجنے کی تیاری کی جا رہی ہے. لیکن عمران خان کہتے ہیں کہ میں امریکہ یا پھر لندن جاؤں گا، جبکہ جو بھائی لوگ ہیں یعنی کہ جو کمپنی کے لوگ ہیں وہ کہتے ہیں کہ جی تم سعودی عرب چلے جاؤ، لیکن وہاں کے لیے عمران خان تیار نہیں ہے. بہرحال دیکھتے ہیں کہ یہ سلسلہ آگے کیسے بڑھتا ہے. ہم بات کریں گے ایک بار پھر جی اب آئرلینڈ اور ناروے کے بعد اسپین نے بھی جی بڑا قدم اٹھا لیا، یعنی کہ یہ لوگ جو ہیں فلسطین کو ایک انڈیپینڈنٹ اسٹیٹ کے طور پہ مان لیا ہے. اور اب دو لوگوں کے دعا تو ہم یہی کہیں گے کرنے کو کہ یہ جو لڑائی چل رہی ہے اسرائیل اور فلسطین کی وہ رک جائے، اس لیے کہ اس میں دونوں کا ہی نقصان ہو رہا ہے، دونوں طرف ہی جانے جا رہی ہیں. میں مانتی ہوں بالکل حماس نے غلط کیا تھا، 7 اکتوبر کو حماس نے جو اٹیک کیا تھا اور حماس نے جو جانیں لی تھی وہ بالکل غلط تھی، اور اس پہ حماس کے لوگوں کو یقیناً سزا ملنی چاہیے. لیکن اب اتنا لمبا سلسلہ چل رہا ہے وہاں پر اسرائیل کی طرف سے کہ فلسطین میں بھی کئی ایسے لوگ، کئی معصوم لوگ جن کا کوئی لینا دینا نہیں تھا حماس کے لوگوں سے، کوئی ان کا کانٹیکٹ نہیں ہے یا کوئی کنیکشن نہیں ہے، سوری، ان لوگوں کو بھی جو ہے وہ مشکل دیکھنی پڑ رہی ہے، ان لوگوں کی بھی جانے جا رہی ہیں. تو یہ دیکھتے ہوئے یقیناً ہم یہ چاہیں گے کہ یہ جنگ جو ہے یہ رک جائے، اور کسی طریقے سے جو ہے اسرائیل اور فلسطین جو ہے وہ آپس میں ڈیسائیڈ کر لیں کہ انہوں نے امن سے رہنا ہے، 2 اسٹیٹ پالیسی جو ہے وہ اپنے یہاں لے آئیں.
اور یہ لوگوں کی جو جانیں جا رہی ہیں، چاہے وہ اسرائیل کے لوگ ہوں، انہیں دیکھ کر بھی بہت دکھ ہوتا ہے، اور فلسطین کے طرف جو بچے اور بڑے اور کئی لوگ جو ہیں ان کی جانیں جا رہی ہیں، وہ دیکھ کر بھی یقیناً جتنے بھی سینسٹیو لوگ ہوں گے ان کو یقیناً افسوس ہوگا۔ تو میں یہی چاہوں گی کہ یہ جنگ رک جائے اور یہ ہنگامہ جو ہے وہ کہیں نہ کہیں تھم جائے اور دونوں طرف امن ہو۔ بہرحال آگے بڑھتے ہیں اور ہم آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں، سرحدوں کی حفاظت کی بھرپور صلاحیت رکھتے ہیں۔ جی ہاں، اور یہ جی بلوچستان کے چیف منسٹر صاحب کا کہنا ہے، اور ان کا یہ بھی ہے کہ جی ظاہر ہے کہ اس وقت ہم جو ہے، آپ کو معلوم ہے کہ ایک دن پہلے ہی ہم نے جو ہے وہ ایٹم بم کی جو ہے وہ ہم نے بڑی سیلیبریشنز کی ہیں، اور کہا کہ جی ہاں پاکستان جو ہے وہ نیوکلیر پاور بن گیا، اس کے لیے بڑی سیلیبریشنز کی گئیں، اور ایک دن کی چھٹی بھی دے دی تھی۔ ویسے سارا سب آفس، کالج، اسکول، یونیورسٹی سب کچھ بند کر کے نواز شریف صاحب جو ہیں وہ کن لوگوں کو خوش کرنے کی کوشش کر رہے تھے، یہ تو خیر آپ لوگ جانتے ہی ہیں۔ ظاہر ہے پہلے 9 میں تھا اور اب 28 میں، اور اس کے بعد آگے کام کب کریں گے پتہ نہیں، اس لیے کہ پاکستان میں ہر بات پہ جو ہے وہ ہالیڈیز کا اناؤنس کر دی جاتی ہیں، اور اس کے بعد ہم لوگ کام وام کرنے میں اتنی دلچسپی نہیں رکھتے۔ پورے پاکستان میں بڑے زور و شور سے لوڈ شیڈنگ جاری ہے، اور لوگوں کو بغیر کسی کوئی شیڈیول دیے ہوئے جو ہے وہ لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے، لائٹ لوگوں کی بند کر دی جاتی ہے، اور اس کے بعد جی شہباز شریف صاحب کا کہنا یہ کہ فوری طور پہ غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کو روک دیا جائے۔ جی ہاں، شہباز شریف صاحب جو پرائم منسٹر آف پاکستان ہے آج کل، ان کا کہنا یہ ہے کہ جی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کو فوری طور پہ روک دیا جائے، اوور بلنگ نہ کی جائے، اور اوور بلنگ نہ کرنے کے علاوہ یہ بھی کہا گیا ہے کہ جی لوڈ شیڈنگ کم سے کم کی جائے۔ یقیناً شہباز شریف کے اس اسٹیٹمنٹ کے بعد سب لوگوں نے خوب ہنسے ہوں گے اور کہا ہوگا کہ جی بڑا اچھا مذاق کر لیتے ہیں آپ، لیکن خیر یہ ایک پولیٹیکل اسٹیٹمنٹ ہے، اور لگ ایسا ہی رہا ہے کہ نہ تو لوڈ شیڈنگ کم ہوئی ہے، اور اوور بلنگ تو خیر پتہ لگ ہی جائے گا لوگوں کو کہ کیا ہو رہا ہے، لیکن بہرحال لوڈ شیڈنگ سے لوگ کافی پریشان ہیں، اور چاہے وہ KPK کا علاقہ ہو، چاہے وہ سندھ ہو، چاہے وہ بلوچستان ہو، یا پھر پنجاب ہو۔ اب تو پنجاب تک ہر بات پہنچ چکی ہے، تو پنجاب میں بھی کئی جگہوں پہ جو ہے وہ کافی لمبے لمبے ڈیوریشن کے لیے جو ہے لوڈ شیڈنگ چل رہی ہے، لیکن خیر شہباز شریف صاحب اپنے سٹیٹمنٹ وغیرہ دے کے بیٹھ جاتے ہیں، اس کے علاوہ کچھ نہیں کرتے۔ مریم نواز جو کہ چیف منسٹر آف پنجاب ہے آج کل، وہ بھی آپ نے دیکھا کہ طرح طرح کی یونیفارمز پہن کر اپنا جو شوق ہے بچپن کا وہ پورا ضرور کرتی دکھائی دیتی ہیں کہ جی میں نے ڈاکٹر بننا تھا، تو میں نے پولیس میں جانا تھا، تو میں نے فوج میں جانا تھا، تو میں نے پائلٹ بننا تھا، اس قسم کی چیزیں تو وہ کر رہی ہیں، لیکن لوگوں کے لیے کوئی کام کرتی ہوئی ہمیں دکھائی نہیں دے رہی ہیں، اور اسی سے لوگ کافی اپسیٹ ہیں، اور لوگوں کا خیال یہی ہے کہ یہ لوگ صرف ٹائم پاس کر رہے ہیں، اور جب ان کی یہ ڈیوریشن کمپلیٹ ہو جائے گی، ان کے ٹینیور کمپلیٹ ہو جائے گا، تو پھر یہ ہاتھ جھاڑ کے چلے جائیں گے اور کہہ دیں گے کہ جی کیونکہ پچھلی گورنمنٹ نے سب کچھ غلط کیا تھا، اس وجہ سے ہم کچھ کر نہیں پائے۔ خیر ہم بڑھتے ہیں آگے۔ 2024 میں نواز شریف نے شاید آج پہلا الیکشن جیتا ہے۔ جی ہاں، منصور علی خان صاحب ہمارے بڑے اچھے جرنلسٹ ہیں، ان کا یہ کہنا ہے، کیونکہ نواز شریف صاحب نے جو کل دوبارہ سے PMLN کی صدارت انہوں نے سنبھالی ہے، اس کو دیکھتے ہوئے کئی لوگ جو ہیں وہ کافی ہوپفل ہیں کہ اب شاید کچھ بہتر ہوگا۔ ویسے نواز شریف صاحب جب بھی پاور میں آئے ہیں، انہوں نے بھارت کے ساتھ ٹرمز ٹھیک کرنے کی کوششیں ضرور کی ہیں، اور چاہے وہ اس میں ناکام ہی ہو گئے، اور ظاہر ہے اس ناکامی میں ان کو ناکام کروایا گیا، اور کن طاقتوں نے ناکام کروایا وہ بھی سبھی جانتے ہیں کہ کون لوگ ہیں جو یہ نہیں چاہتے کہ بھارت کے ساتھ پاکستان کے ٹرمز ٹھیک ہوں۔ ویسے تو خیر اب بھارت کے لوگ بھی انٹرسٹڈ نہیں ہیں، وہ ایک الگ بات ہے، لیکن پاکستان اگر کوشش کرتا ہے اور اس میں ناکام ہوتا ہے، اور اس کے بعد کوئی نہ کوئی ایسا واقعہ ہو جاتا ہے، چاہے وہ اڑی ہو، پلوامہ ہو، یا کچھ بھی ہو، ممبئی اٹیک، کیا کچھ جو ہے وہ نہیں ہوا، اور اس میں یقیناً کچھ لوگ ایسے انوالو ضرور ہیں جو یہ چاہتے ہیں کہ ہندوستان پاکستان کے ٹرمز بہتر نہ ہو، اس لیے بار بار جا کر ہندوستان میں کوئی نہ کوئی حرکت ہوتی رہتی ہے اور ہوتی رہی ہے۔ ہم بڑھیں گے آگے۔ جی ہاں، یہ آپ کو ہمارے جو ہے وہ یقیناً دکھائی دے رہے ہیں، آرمی چیف بھی ہیں، ایئر فورس کے بھی ہیں، نیول کے بھی ہیں، اور کئی۔ جی ہاں، ان کا یہ کہ جی ہر لمحہ ہر قیمت پہ قوم کا دفاع یعنی قوم کی سیکیورٹی کو یقینی بنایا جائے گا، پاک فوج کا یہ اعلان ہے۔ بالکل یہ بات تو ہم آپ کی تب مانیں گے نا جب آپ TTP کو کنٹرول کریں گے، جب آپ افغان بارڈر کو امن دیں گے، یعنی وہاں پر لڑائی جھگڑے اور وہاں پر اٹیکس بند ہوں گے، تبھی ہم آپ کی اس بات پہ بلیو کر پائیں گے۔ بات ہم کریں گے بلاول بھٹو زرداری کی۔ ان کا کہنا یہ کہ آج ہم قائد عوام کو یاد کرتے ہیں جنہوں نے پاکستان کو جوہری قوت بنانے کا خواب دیکھا، یعنی کہ نیوکلیئر اسٹیٹ بنانے کا خواب دیکھا۔ بات وہ کر رہے ہیں ذوالفقار علی بھٹو صاحب کی، جو کہ ان کے نانا تھے، اور ان کا کہنا ہے جی انہوں نے خواب دیکھا تھا کہ پاکستان جو ہے وہ نیوکلیئر اسٹیٹ بنے۔ بہرحال
न्यूक्लियर स्टेट तो हम बन गए, और ये बात भी इनके नाना ने ही कही थी कि जी हम जो है वो एटम बॉम्ब बनाएंगे, चाहे हमें घास ही क्यों ना खानी पड़े। और आज यकीनन उनके नाना ऊपर कहीं आसमानों से देखकर खुश हो रहे होंगे कि पाकिस्तान न्यूक्लियर स्टेट भी बन गया और घास भी खा रहे हैं, यानी उनकी दोनों ख्वाब जो थे वो पूरे हो गए। बहरहाल ये चीज जो है बार बार कही जाती है कि जी जो न्यूक्लियर पावर्स होती हैं या जो न्यूक्लियर वेपन्स होते हैं जी, वो चलाने के लिए नहीं होते, वो डराने के लिए होते हैं। लेकिन हमारे यहाँ जो है वो अक्सर इस तरह की स्टेटमेंट चलती रहती है, कभी कहते हैं जी पाव पाव के बम है, कभी कुछ और कभी कुछ कहा जाता है। तो यकीनन पाकिस्तान डरा ही रहा होता है, चलाएगा नहीं, बेफिक्र रही है। जो भारत से भी बात की जाती है या दूसरी जगह से भी कहा जाता है कि जी हम ये कर देंगे वो कर देंगे, तो मेरा ख्याल है कि वो सिर्फ एक पॉलिटिकल स्टेटमेंट होती है, उससे ज्यादा कुछ नहीं। बात करेंगे हम एक बार फिर पीएमएल-एन की। महंगाई में कमी आती है तो पीटीआई क्या सोग हो जाता है। जी हाँ, ये कहना है पंजाब की स्पोक्स पर्सन का, जो कि इस वक्त मरियम नवाज के साथ काम कर रही हैं और बहुत ज्यादा उनकी फेवर में रहती हैं। जी हाँ, उज़मा बुखारी साहिबा का कहना ये है कि जी इस वक्त जो है अगर थोड़ी सी महंगाई कम होती है तो पीटीआई क्या सोग हो जाता है। वैसे इनको ये पूछना था मैंने कि ये किसने बताया उनको कि महंगाई कम हुई है, इसलिए कि महंगाई तो कहीं कम नहीं हुई है, लोग उसी तरह से परेशान है, लोगों के घर में वही आटा दाल चावल का जो है वो इशू बना हुआ है, और लोग किसी तरीके से भी जो है वो सुकून का सांस नहीं ले पा रहे। और उसके साथ ही कहा जा रहा है कि बिजली के रेट यानी कि इलेक्ट्रिसिटी के रेट जो है वो और बढ़ा दिए जाएंगे, और अब जो नेक्स्ट बिल आएगा वो भी यकीनन ऐसा नहीं होगा जिसको देखकर लोग कोई खुशी मना सकें या ये सोच सकें कि जी महंगाई जो है वो काबू में आ गई है और ये जी बड़ा अच्छा काम हो गया है। लेकिन बार उज़मा बुखारी साहिबा और इन्हीं जैसे दूसरे जो पॉलिटिकल पार्टी के लीडर्स होते हैं या पॉलिटिकल पार्टीज के वर्कर्स होते हैं, वो लोगों को इसी तरह मिसगाइड करते हैं, ना सिर्फ लोगों को बल्कि अपनी पार्टी के लीडर्स को भी मिसगाइड करते हैं कि जी लोग तो बड़ी वाह वाह कर रहे हैं, जबकि लोग बुरा भला कह रहे होते हैं। लेकिन खैर यहाँ पर इस किस्म की चीजें चलती रहती हैं, और हम भी शायद अब आदी हो चुके हैं इस किस्म की बातों की। बहरहाल पाकिस्तान की इस वक्त इकोनॉमी की हालत जो है वो अच्छी नहीं कही जा सकती। गवर्नमेंट हमारी जरूर कह रही है अच्छी है, और गवर्नमेंट उसी बेस पे कह रही है कि ईरान ने कह दिया कि वो पैसे देंगे, साथ साथ चाइना हो गया, सऊदी अरब हो गया, आईएमएफ हो गया, बस ये लोन्स और डोनेशंस लेकर ये खुश हैं। जो बार बार कहा जा रहा है कि इन्वेस्टमेंट आ रही है, वो इन्वेस्टमेंट में से अभी तक 1 टकी पैसा या कह लीजिए 1 रुपया नहीं आया। लेकिन बहरहाल कहा जा रहा है कि जी इन्वेस्टमेंट आ रही है और इन्वेस्टमेंट के जरिए ही पाकिस्तान को हम संभाल लेंगे। अगर इन्होंने वाकई में ऐसा कर लिया तो वाकई एक बहुत बड़ा कारनामा होगा अगर गवर्नमेंट ये कर पाई, और गवर्नमेंट ने ये वाकई सीरियसली देखा इस चीज को और सोचा इस चीज को, इसके ऊपर काम किया कि पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट आए और पाकिस्तान जो है वो ये कटोरा लेके सारी दुनिया में घूमने से रुक जाए, तो इससे अच्छी बात कोई नहीं होगी। लेकिन फिलहाल ऐसा होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा, और हम यही देख रहे हैं कि आईएमएफ के नेक्स्ट प्रोग्राम में जाने की तैयारी है, और आईएमएफ से पैसा भी ज्यादा मांगा जाएगा। ये 2, 3, 4 बिलियन से काम नहीं चलेगा। कहा यह जा रहा है कि 6 से 8 बिलियन जो है वो पाकिस्तान मांगने वाला है, और उसके बाद आईएमएफ सोचेगा कि वो दे या ना दे। यकीनन पाकिस्तान जो है इस वक्त इस कंडीशन में नहीं है कि हम ये दावा कर सकें कि जी हमारी इकोनॉमी जो है वो बेहतर हो गई है और हमारे यहाँ बड़ी इन्वेस्टमेंट आ रही है। अगर इन्वेस्टमेंट वाकई आ रही होती और वाकई में इकोनॉमी बेहतर हो रही होती, तो आईएमएफ के नेक्स्ट प्रोग्राम में जाने की तैयारी किस लिए। और उसमें भी ऐसे कि कहा यह जा रहा है कि 6 से 8 बिलियन डॉलर जो है वो मांगे जाएंगे। बहरहाल पाकिस्तान में इस चीजें जो है कोई नई नहीं है, हर गवर्नमेंट आती है अपने अपने दावे करती है और हर बार नाकामी का मुंह देखती है, और साथ ही पब्लिक जो है वो बेचारी कुछ कर नहीं पाती। बहरहाल यहाँ से हम चलते हैं, आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू।